ਭਗਵਾਨ ਸਭ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਰੱਖੀ ਨੇ ਕਿ ਮਿਲਣਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਸਾਈਂ ਸਰਦਾਰ ਜਿੰਨਾ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਪਿਆਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤਸਦੀਕ ਹੋਈ ਗਈ ਅਸਲ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਭਰਾਏ ਆਦਤ ਹੋਣੀ ਨਾ ਕੋਈ ਸਭ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਅਨਮਨ ਹੋਣਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਚਲੀ ਜਾਏ ਇਹ ਫਿਰ ਵੀ ਆਖਣੇ ਸਾਰਾ ਪਰਨਾਲਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆਸ ਮਾੜੇ ਸਹੀ ਤੁਸ ਚੰਗੇ ਆਸ ਹਰ ਮੰਨੀ ਜਾਣੇ ਆ ਤੁਸ ਜਿੱਤੀ ਗਏ ਜੀ ਇਹ ਕੋਈ ਐਡੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਸ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੀ ਅਮਦ ਸਤਾਇਸ਼ ਹੈ ਉਸਨੀ ਅਤਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜਿਤਨਾ ਜਿਤਨਾ ਜਿਸ ਜਿਸ ਕੀ ਅਕਲੋ ਫਹਿਮ ਦੀ ਤਾਸ ਜਾਂ ਕੁਬਤੇ ਗੋਇਆਈ ਦਿੱਤੀ ਉਤਨਾ ਉਤਨਾ ਉਸਨੀ ਅਮਦ ਸਤਾਇਸ਼ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਮਹਿਰਾਜ ਨੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨੇ ਆ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کر آرام فرمانے ہونے تو جبریل امین اس نے پیغام خدا بندی لے کے کہ اے محبوب خدا جاگو اس واسطے کہ اج آسمان تہاڈے واسطے سجائے گئے عرشِ مواللہ تو اڈے واسطہ سجایا گیا اور ستر ہزار فرشتہ آسمان تو انہوں نال لین واسطہ آ رہا سواری بھی تیار ہے تو سرکار فرمانے ڈاہنے کرتے آر جبریل یمین آ کے کرتے آر جبریل یمین آ کے ہے معراج دی رات سرکار جاوے ਦੋਸਤੋ ਕੱਲ ਨੂੰ ਨੇੜਿਓ ਮੁਕਾਣੇ ਆ ਮਿਰਖੀ ਰਾਮ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੁੱਖੋਂ ਫਾਦਾ ਸੀਸ ਨਾ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਦੁਖਾਵੀਏ ਦੁਖਿਆ ਨੂੰ ਟੱਠਿਆਂਗੇ ਹੋਰ ਟਾਣਾ ਵੈਸੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਆ ਖਿਆਲ ਆ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਜ਼ਰ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਖੀ ਛੋੜਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਾ ਕਰੀ ਸਕਦਾ ਫਿਰ ਮੁਕਾਬਲਾ ਦੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਗੱਪਾਂ ਛੱਪਾਂ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦਲਾਇਲ ਲੈਣੇ ਪਏ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦੇਣਾ ਪਿਆ ਕਮਰ ਦੋਸਤੋ ਉਮੇ ਹਾਨੀ رضی اللہ تعالی عنہ جڑی گل نہیں مننے والی وہ تو نہ مننے ان ہو نہیں انہا جڑیاں صحاب گزریاں اصحابیاں گزریاں انہاں واسطے ان ہایا تے جڑے صحابہ گزرے انہاں واسطے ان ہوا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ تمہارا دوست سائنس صوفی سے سب سرکار فرمانے دے آنے آو تسیں دسا رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم معراج شریف کا کس طرح کرتے ہیں حال میں حال میں افتی افلاق ملنے اٹھارہ سال دا عرصہ ایک پل دا سی سوئے گل کا
خان صاحب تو انہوں دسیا کہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا چونکہ بھلن ہر بندہ آخر بھل جاتا جو بھلنا وہ تو فرشتہ ہو گیا دوسری بات ہے کہ تسے کی اور نہیں چاہنا چاہینا یہ بات نہیں خان صاحب اصل یہ عنوان ایسی نہیں اس سے میں تسے کوئی بھی گل نہ آخنا ہے تو نات سو باہر نکلیا پھر تسے نہ گلنا ہو سکتا سرکار اس تو اگلی گل فرمانے داہنے راب رخے حقیقت سے چھپ پردہ راب رخے حقیقت سے چپ پردہ او ظاہر مصطفیٰ کے وسارے رات کر دے آج عرش نو کیوں سجایا جا رہا ہے نوری وی سارے حیران رہ گئے نوری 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 وی سارے تمام کھل گئے
خوشیاں دا اج کیوں گایا جانا ایک نرانی اونا نوریانی اے زہرانگی ابرو جواب ملا او جواب کیڑا ملا آئی ندا آئی شاد آواز کے ہنر سے آئی شاد آواز کے ہنر سے کدوانا جس دم کول میں بھول بلایا جانا آئی کتا بیلیو مر دوستو سدرہ تو اکے ذرا نہ جا سکیا کیونکہ بدن جبریل دا جلدہ سی کر کے بعد سعید سنگ ذاتے آلی آئے پرت زنجیر بھی آلدہ سی آنے یہ حضور نبی پاک لکھا سم سرکار کسنا سدرہ تو المنتحہ پوچھے مقام پہ تے جبریل عظیم کیا ہنے جبریلو کہے اہنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطر تو سنا ساتھ دیتا انہیں اس نے سوگیا تو سیکھ لے جا سو حضور آنے او جبری یاد کر ایک وقت میرے جدے امجد ابراہیم علیہ السلام نے تو آگیا سی کہ میں اتھا جانا سرکار جتا کوئی نہیں جا سکنا یاد رکھ جبریلہ جتا محمد جا رہا اتھا تو بھی نہیں جا سکنا بس کوئی تیری خواہش ہو ہے جنہی میں اللہ نے بارگاہ چھ مقبول کرا کے لیا ہوا آنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش ہے کہ کل بروز محشر جس لئے تو سنی امت پل سرات تو گزر ہوئی ہے میں نو حکم مل جاوا میں اپنے نورانی پر بچھا دے ماں تو اڈی امت میرے اپنا تو گزر کے جنہ دی جانے تو میرے دوستو سرکار آنے جبرائیل نا منزل دے پہنچ سکیا یار یار ہونے نا حضور جس نے واپس آئے علیہ السلام سرکار تھے پوچھیا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ گھنے یا رسول اللہ کس طرح گئے ہو سرکار نے فرمایا سدرہ تل المنتہیٰ نہ مقام آیا پھر جبریل میرا ساتھ چھوڑ گئے پھر رف رف ایک بدلی ہے ایک بدلی نے ٹکڑایا ہوا آیا میں اس نے پر سواری کر کے گیا پھر اکا ایک مقام آیا وہ بھی رک گیا پھر اس طرح ہویا میں اکا پیدل سفر کی طاقت ہے آواز اسنیری ادن منی میرے محبوبہ اور میرے نزدیک آ جا کہ صدیقہ پر رضی اللہ تعالیٰ حوال کرنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتا جبریل نہیں جائے کہ میں نال اور سڑی پیا گچار پر توڑ گچا پھر راستہ سرکار آنے جبرائیل نہ منزل تا پہنچ سکیا شل رستے کے پرواز ہو گئی سرکار کس طرح کے پہنچے سلوے مطا ہم رسول اللہ میر پان ذاتے بینیاد ہو گئی کس طرح بینیاد ہوئی ذات کریا ہو آواز بینیاد ذات کس طرح آواز لے رہی اگے آجا حبیب میرے رب آلہ دے منو آواز ہو گئی موسیٰ علیہ السلام آنے رب آلہ کی تکڑا جانا آگیا لان پرانی نام نام نے تکی تکڑا اگر محبوب نے باری آئی تا گیا محبوبہ اتن منی اور میری نیڑے اور نیڑے اتنا کہ قرآن شاہ دا دعا کمانا کی جوڑو درمیان بھی جڑا وقفہ بچنا او ادنا بلکہ اس نے نہ لومی کاٹ اللہ اور اس نے محبوب جاننے کتنے نزدیک سے ہم سامنے جد تو ایک کریم بیٹھے اے نظر نظر وچ نظر نیاز ہو گئی اللہ پاک اپنے محبوب کیا ہے جاگ تو تیری ممتاز ہو گئی آنے محبوبہ ایک مقام تو بھی دیتا ایک مقام تو بھی دیتا ایک تیری اولاد کی بھی میں مقام دینا کیا اے لطا شفاحت دا پین سر کے اس دی جاگ تو تیری
مصرا دوستو بی بی خطا نبوت نے تو دیوتا او تیرے سوچے تا ختم نماز ہو گئی پر ہویا کیا او کونڈا الدا صابر جد آئے واپس اے کونڈا الدا صابر جد آئے واپس آئے بھی مثل ہو رات دراز ہو گئی میری جناب اس حوالے نال قرآن کریم وچ ارشاد ربانی آنا کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى کہ لے گئی وہ ذات اقدس اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصا کی طرف اس ملک کائنات نہ جس ویلا حکم ہو جانا کہ اے محبوب تسا ہور میرے نزدیک آ جاؤ ہور میرے نزدیک آ جاؤ چونکہ طالب ہے دوسرے مطلوب طالب اور مطلوب لی ملاقات ہے طالب نامی سانی کوئی نہیں مطلوب نامی سانی کوئی نہیں اتھے تیسرے نا داخل ہونا اس مالک کائنات کی روا اس واسطہ حکم ہویا کہ اے محبوب اسا دے کلیوں ملاقات کر دیا بھئی کس طرح سرکار فرمانے داہنے ساڑھے پائیے راجہ شاید پردیسی حال مقیم سعودی عرب اور راجہ اخلاق پردیسی اور کبیر بٹ صاحب اور ساڑھے پائیے اس میں افلی تشریف لیا ہے عبدالوہاب صاحب اینا دوستان چاہتے ہیں مطابق شیر ہے کہ اسرا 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 دی رات محبوب یزدا عرش اُتے گزاری رحمان دی نال اے قدم سدرا سی اگے نہ جا سکیا We'll be right back.